اور 200 वर्ष बाद दो ही सबसे बड़े धर्म बचेंगे। पहला होगा, पूरी दुनिया में सबसे बड़ा धर्म होगा इस्लाम, और उसके बाद दूसरे नंबर पर वो लोग होंगे जो किसी धर्म को मानते ही नहीं हैं, यानी नास्तिक। अब आप सोचिए, 200 वर्ष के बाद इस दुनिया की कल्पना कीजिए, जिस दुनिया में सबसे ज्यादा लोग होंगे इस्लाम को मानने वाले और दूसरे नंबर पर होंगे नास्तिक लोग। कि वर्ष 2011 से 2021 के बीच 10 साल में वहां ईसाई धर्म की आबादी 60% से घटकर 46% रह गई, लेकिन इस्लाम धर्म की आबादी 4.9% से बढ़कर 6.5% हो गई, और किसी भी धर्म को नहीं मानने वालों की आबादी 37% तक पहुंच गई। इस्लाम धर्म की आबादी बढ़ने का एक और कारण होता है, सबसे बड़ा कारण आप कह सकते हैं, वो है जन्म दर। लेकिन उससे पहले आप इंग्लैंड की जो समस्या है वो आप देख लीजिए। ईसाई धर्म में अगर आप देखेंगे, 2021 में आप काली पट्टी देखिए, 2011 में काली पट्टी में अगर आप देखेंगे लगभग 60% लोग ईसाई थे, लेकिन अब 40.2% रह गए हैं। लेकिन अगर मुस्लिम आबादी आप देखेंगे तो पहले 4.9, अब 6.5%। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है इंग्लैंड की, जो सबसे बड़ी चुनौती है, वो ये है कि पूरे इंग्लैंड और वेल्स में 37% लोग ऐसे हैं जो नास्तिक हो चुके हैं। ये कितनी बड़ी बात है। ईसाई धर्म को मानने वाले लोग हैं 46% इंग्लैंड में, जो कि एक ईसाई धर्म को मूल रूप से मानने वाला देश है, उसमें भी 46% लोग, सिर्फ आधी आबादी से भी कम लोग ईसाई धर्म को मानने वाले हैं, और 37% लोग नास्तिक हो चुके हैं। वर्ष 2010 से 2015 के बीच इस्लाम धर्म में औसतन एक महिला पर 3.1 बच्चे, ईसाई धर्म में एक महिला पर 2.7 बच्चे, और हिंदू धर्म में सबसे कम एक महिला के 2.4 बच्चे पैदा हुए हैं। ये जन्म दर मैं आपको बता रहा हूं दुनिया भर में। मुस्लिम में प्रति महिला 3.1, सबसे ज्यादा जन्म दर इस्लाम को मानने वाले लोगों में है। ईसाई धर्म को मानने वालों में 2.7, हिंदू धर्म को मानने वालों में 2.4, और वैश्विक जो अगर आप औसत लगाएं वो है 2.5। एक महिला पर 2.7 बच्चे, और हिंदू धर्म में सबसे कम एक महिला पर 2.4 बच्चे पैदा हुए। तो ये आज आपके सामने पूरा हमने आपको धर्म का खेल बताया। धर्म एक बहुत बड़ा बिजनेस बन चुका है, धर्म एक बहुत बड़ी चुनौती बन चुका है, और धर्म को लेकर क्या क्या हो रहा है पूरी दुनिया में, इसे आप यहां देख सकते हैं। और धर्म परिवर्तन के आंकड़ों के मुताबिक सिर्फ इस्लाम की आबादी इस समय बढ़ रही है, और 200 वर्ष बाद दो ही सबसे बड़े धर्म बचेंगे। पहला होगा, पूरी दुनिया में सबसे बड़ा धर्म होगा इस्लाम, और उसके बाद दूसरे नंबर पर वो लोग होंगे जो किसी धर्म को मानते ही नहीं हैं, यानी नास्तिक। अब आप सोचिए, 200 वर्ष के बाद इस दुनिया की कल्पना कीजिए, जिस दुनिया में सबसे ज्यादा लोग होंगे इस्लाम को मानने वाले और दूसरे नंबर पर होंगे नास्तिक लोग। दुनिया के खात्मे से पहले वो वक्त आकर रहेगा जब कुल कुर्राए अर्ज़ी पर अल्लाह का दीन उसी तरह गालिब हो जाए जैसे कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जजीरा नुमाए अरब में गालिब हुआ। अगर नहीं होता तो तकमील नहीं हुई। यही बात कही है इकबाल ने, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। जजीरा नुमाए अरब तो जगमगा उठा नूर तौहीद से, जैसा कि मैं बाद में अर्ज करूंगा। फिर असहाबे सलासा, खुलफाए सलासा के अहदे खिलाफत में कहां से कहां का इलाका जो है वो मुनव्वर हो गया, बुकाए नूर बन गया तौहीद से। लेकिन पूरी दुनिया तो नहीं हुई ना। अभी तो चीन भी था, हिंदुस्तान भी था, अभी तो पूरा यूरोप भी था, पूरा अफ्रीका भी था, सिवाय शिमाली अफ्रीका के और कहां दीन पहुंचा था। जब तक के कुल रूए अर्जी पर अल्लाह का दीन गालिब नहीं होता, हुजूर का मकसद बेसत नामुकम्मल है, वक्त फुर्सत है कहां, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी। अलबत्ता इत्माम के दो मफहूम समझ लीजिए। एक है किसी शय का
کسی ایک بلندی تک پہنچ جانا، ایک ہے کتنی اس کی وسعت کتنی ہے۔ اتمام دین اور دین کا غلبہ جزیرہ نما عرب میں تو کامل ہو گیا، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن کل روئے ارضی پر نہیں ہوا، توسیع ہونی ہے۔ ایک اعتبار سے اتمام ہو گیا، ایک اعتبار سے دین غالب ہو گیا، لیکن یہ کہ در حقیقت چونکہ بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم انسانیت کے لیے ہے، اس لیے جب تک پورے عالم انسانی پر اللہ کا دین غالب نہ ہو، خلوص مقصد بعثت محمدی شرمندہ تکمیل ہے۔ لیکن جان لیجئے ہو کر رہے گا۔ اب اس کی جو خبریں دی ہیں، سب سے پہلے تو جیسا کہ ان آیات کے حوالے سے میں نے عرض کیا تھا، 2 آیتیں میں نے اس وقت تک بیان کی ہیں، 2 اگلی آیات ذرا سرسری طور پر سمجھ لیجئے ورنہ وقت بہت زیادہ لگ جائے گا۔ اے مسلمانوں، یہ تو ہمارا فیصلہ ہے، ہم اپنے دین کا اتمام کریں گے، ہم نے اپنے نبی کو بھیجا ہی دین کے غلبے کے لیے، غلبہ دین ہوگا، لیکن تمہارے ایمان کا کچھ تقاضا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو آخرت کے عذاب سے بچنا، اگر تم چاہتے ہو جنت کا داخلہ، تو تمہیں ایک کاروبار کرنا پڑے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم۔ ایمان رکھو جیسا کہ ایمان کا حق ہے، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں، کما دو اس میں اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی۔ یہ تقاضا ہے اہل ایمان سے۔ مشیت اذنی ہے، بعثت مقصد محمدی اپنی جگہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن جانیں کھپائیں صحابہ نے، سختیاں جھیلی صحابہ نے، قربانیاں دی حضور نے بھی اور صحابہ نے بھی۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ، یہ الفاظ کہاں آئے ہیں؟ سورہ فتح کی اس آیت کے بعد، هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم الی آخر الآیہ۔ البتہ اس کے بعد فرمایا مسلمانوں، چونکہ یہ سورت نازل ہوئی ہے غزوہ احزاب کے بعد، سورہ صف، مسلمانوں ہم نے تمہیں ٹھوک بجا کر دیکھ لیا، تم نے ایمان اور جہاد کے تقاضے پورے کر دیے، تم نے اپنے ایمان کی صداقت کا وافر ثبوت فراہم کر دیا، لہذا خوشخبری سنو۔ یہ خوشخبری کب دی جا رہی ہے؟ جبکہ محمد الرسول اللہ کو 18 برس ہو چکے ہیں کام کرتے ہیں، جبکہ صحابہ پر سختی اپنے عروج کو پہنچ چکی ہے غزوہ احزاب میں۔ فرمایا اگر تم اس راستے پر گامزن رہو گے تو اخروی وعدے بھی ہیں، مغفرت بھی ہے، نجات بھی ہے، جنتیں بھی ہیں، بڑے اعلیٰ گھر بھی ہیں، وَأُخْرَىٰ تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ، اور ایک اور بات سن لو جو تمہیں بہت پسند ہوگی، اللہ کی مدد آیا چاہتی ہے اور فتح جو ہے تمہاری قدم بوسی کرنا چاہتی۔ یہی وجہ ہے کہ غزوہ احزاب کے بعد حضور نے فرما دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، لن یغزوکم قریش بعد عامکم ھذا ولکنکم تغزونہم۔ مسلمانوں، قریش میں اب جان نہیں ہے، وہ دوبارہ کبھی تم پر چڑھائی کر کے نہیں آ سکیں گے، بس ختم۔ یہ آخری مرحلہ تھا، جیسے حضور کے اوپر جو شدائد اور جو سختیاں تھیں، اس کا کلائمیکس یوم طائف ہے، اسی طرح صحابہ کرام پر من حیث الجماعت امتحان کے بعد امتحان، امتحان کے بعد امتحان۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، لیکن یہ فینومینا پہنچ چکے اپنے نقطہ عروج کو غزوہ احزاب میں۔ کئی کئی دن کے فاقے بھوک کا یہ عالم،
12,000 کا لشکر، چھوٹی سی بستی، جیسے صحرا میں چراغ روشن ہو اور آندھیاں آ رہی ہو بجھانے کے لیے. امتحان انتہائی شدید. ثابت قدم ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اخرى تحبونها نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین. اے نبی، اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے، تمہاری سختیوں کا دور اب ختم ہوگا، اب فتح تمہارے قدم چومے گی. آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے نشان کو دبا دیں.